تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت جئت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين. صدر ڈاکٹر عارف علوی مزار قائد کراچی پر موجود ہیں اور یہاں پر انہوں نے پھولوں کی چادر چڑھائی، فاتحہ خوانی کی اور اب مہمانوں کی کتاب میں اپنے تاثرات قلم بند کر رہے ہیں. آپ کو آگاہ کر رہے ہیں کہ صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی کا مزار قائد کراچی کا یہ پہلا دورہ ہے منصب صدارت سنبھالنے کے بعد، اور آج جب وہ یہاں پہنچے تو نیول کیڈٹس نے ان کا والہانہ استقبال کیا اور ان کو باقاعدہ صدر کے پروٹوکول میں مزار تک لے کر آئے. انہوں نے پھولوں کی چادر چڑھائی، اس کے بعد فاتحہ خوانی کی گئی جس میں برصغیر کے اس عظیم قائد کی روح کے ایصال ثواب اور ان کے درجات کی بلندی کے لیے دعائیں کی گئیں، اور ساتھ ہی صدر مملکت نے پاکستان کی ترقی، خوشحالی اور استحکام کے حوالے سے بھی دعا کی، اور اب وہ مہمانوں کی کتاب میں تاثرات قلم بند کر رہے ہیں. آپ کو آگاہ کریں کہ اگر ہم یہاں پر مجموعی طور پر ایک روایت کا جائزہ لیں تو یہ ایک روایت رہی ہے کہ یہاں پر جو بھی اہم شخصیات مزار قائد پر حاضری دینے کے لیے آتی ہیں تو یہ اس کتاب میں اپنے تاثرات جو ہیں وہ ضرور قلم بند کرتے ہیں. یہ مہمانوں کی کتاب ہے اور
یہ ایک ٹریڈیشن ہے، یہ ایک روایت ہے، اہم شخصیات کے مزارات پر جو ہے مہمانوں کی باقاعدہ ایک کتاب جو رکھی جاتی ہے، اور ملکی اور غیر ملکی جو اہم شخصیات ہیں یہاں پر جو وزٹ کرتی ہیں، دورہ کرتی ہیں، اپنے تاثرات بحثیت مہمان اس میں قلم بند ضرور کرتی ہیں۔ آپ کو آگاہ کریں گے کہ برصغیر کے اس عظیم قائد کا اعتیاز محمد علی جناح کے مزار پر صدارت کا منصب سنبھالنے کے بعد صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی کا یہ پہلا دورہ ہے۔ یہاں مزار پر وہ پہنچے، انہوں نے یہاں پر پھولوں کی چادر چڑھائی اور اس کے بعد یہاں پر دعا کی، فاتحہ خوانی کی قائد کے ایصال ثواب کے لیے اور ان کے درجات کی بلندی کے لیے، ساتھ ہی یقیناً پاکستان کی ترقی، خوشحالی، استحکام اور سلامتی کے حوالے سے بھی دعا کی گئی، اور اس وقت وہ حاضری دینے کے بعد مزار سے واپس جا رہے ہیں۔ آپ کو آگاہ کر رہے ہیں کہ صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی نے آج مزار قائد کراچی کا دورہ کیا ہے، اب سے کچھ ہی دیر پہلے وہ اس مزار پر پہنچے اور اپنا دورہ مکمل کرنے کے بعد جو ہے وہ مزار سے باہر نکل رہے ہیں۔ یہ مناظر کچھ دیر پہلے کے ہیں جس میں ڈاکٹر عارف الوی مزار پر پہنچے تھے اور یہاں پہنچ کر انہوں نے قائد کے اس سال ثواب کے لیے فاتحہ خوانی کی تھی۔